अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बाबर आजम को पाकिस्तानी टीम से ड्रॉप करने के पीछे ना ही बाबर की परफॉर्मेंस थी और ना ही बाबर का कोई मेंटल रेस्ट का इशू था, बल्कि असल मसला क्या था। बाबर आजम का असल मसला ये था कि उसने पीसीबी को इनकार किया था और जिसकी वजह से पीसीबी को 200 करोड़ का नुकसान हुआ। मुकम्मल स्टोरी मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद पीसीबी ने फैसला कर लिया कि जिस तरह हमने बाबर को ब्रांड बनाया है उसी तरह हमने बाबर को निकालना है। अगर हम बाबर को इतना बड़ा ब्रांड बना सकते हैं और तो फिर हम बाबर को निकाल भी सकते हैं पाकिस्तानी टीम से। और ड्रॉप करके यही मैसेज दिया गया बाबर आजम को कि भाई, आपको अगर हम बनाना जानते हैं तो हम आपको निकालना भी जानते हैं। अब मुकम्मल स्टोरी मैं आपको बताता हूँ कि मुकम्मल स्टोरी क्या है। इसमें पाकिस्तान के साबिक कप्तान का हाथ भी है, वो भी इसमें मुलव्वस हैं, जो साबिक पाकिस्तान के लेजेंड कप्तान रह चुके हैं। और उसके अलावा एक जो पीएसएल की फ्रेंचाइज है, उसका भी इसमें बहुत बड़ा रोल है बाबर आजम को बाहर करवाने में। और कुछ जो हमारे जर्नलिस्ट हैं उनका भी बहुत बड़ा रोल है, जो कि आजकल लफाफा सहाफ़ी बने हुए हैं, जो कि इस इशू पर बात नहीं कर रहे। बहुत कम लोग आपको होगा कि इस इशू पर बात करते हुए दिखाई दे रहे होंगे। लेकिन मैं आपको आज अंदर की खबर बताने जा रहा हूं कि बाबर आजम के साथ इन लोगों ने किया क्या है। और जो अगला दौरा है, दौरा ऑस्ट्रेलिया, उसमें बाबर आजम के साथ क्या किया जाएगा, उसके हवाले से क्या इत्तलात आ रही हैं, क्या उसमें बाबर का कमबैक होगा या नहीं होगा, मुकम्मल डिटेल के साथ आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं बाबर आजम को ड्रॉप करने के पीछे जो असल कहानी है। असल में हुआ यह है कि बाबर आजम ने पीसीबी को इनकार किया था। अब इनकार किस बात पर किया था ये मैं आपको बताता हूँ। आपको याद होगा कि 2 साल पहले जब बाबर आजम ने कराची किंग की टीम को छोड़ा था और बाबर आजम पेशावर ज़ल्मी की टीम में आ गए थे, उसके पीछे क्या रीज़न थी। उसके बाद तमाम जो कराची के सहाफ़ी हैं वो बाबर के ख़िलाफ़ बोलना शुरू हो गए, बाबर को ट्रोल करना शुरू हो गए, बाबर को नीचे गिराना शुरू हो गए और उसकी टांगें खींचना शुरू कर दी बाबर की। तो उसमें क्या हुआ था कि बाबर आजम को एक जो जुआ कंपनी थी 1x बेट के नाम से, उस कंपनी ने अप्रोच किया था कराची किंग को। कराची किंग की जो फ्रेंचाइज है उनको, क्योंकि उसमें जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्लेयर था बाबर आजम, जिसकी बहुत ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग थी और आज भी जिसकी फ़ैन फॉलोइंग सबसे ज़्यादा है। तो उन्होंने जो 1x बेट कंपनी है, जो जुए की कंपनी है, उन्होंने कराची को स्पॉन्सरशिप दी कि आप हमारी इस कंपनी को प्रमोट करें। आप हमारे जो खिलाड़ी अपने जो खिलाड़ी हैं कराची किंग के, उनकी जो शर्ट के आगे जो लोगो बने होते हैं यहाँ पर, उधर हमारा नाम लिखवाएं, जो कराची किंग की पूरी टीम है और ख़ास तौर पर बाबर आजम। लेकिन बाबर आजम ने इस चीज़ से इनकार किया, जिसके बदले में करोड़ों रुपए भी बाबर आजम को मिलने थे और पूरी कराची की टीम को मिलने थे। कराची किंग की फ्रेंचाइज को इसका बड़ा फ़ायदा होना था, जिसमें कराची के ओनर और ख़ास तौर पर जो कप्तान साबिक वसीम अकरम, जो आजकल लेजेंड बने हुए हैं और जो आजकल जुए को प्रमोट कर रहे हैं। पिछले दिनों में भी उनका एक जो आया था जिसमें उन्होंने इंडिया की एक जुए की कंपनी को प्रमोट किया था, इतना बड़ा लेजेंड हो के जुए को प्रमोट कर रहा है। तो उसमें क्या हुआ था कि बाबर आजम को भी ये ऑफ़र की गई थी कि आपको अलग से पैसे दिए जाएंगे, बाकी पूरी टीम के पैसे तो दिए जाएंगे कराची किंग को, लेकिन आपको अलग से ज़्यादा पैसे दिए जाएंगे। तो बाबर आजम ने साफ इनकार कर दिया था, जिसकी वजह से बाबर आजम पेशावर ज़ल्मी की टीम में आ गए थे। और उसके बाद जो है बाबर आजम ने पेशावर ज़ल्मी में आकर फिर एक एमजी की गाड़ी थी जो जावेद अफरीदी जिसके ओनर हैं, उनको प्रमोट किया था उन चीज़ों को, क्योंकि वो चीज़ें ठीक थी, बाबर आजम को ठीक लगती थी। अब हुआ क्या, पीसीबी के अंदर ये जो लड़ाई है ये किस तरह आई। अब जो जुए की कंपनी थी 1x बेट, उसको फिर बाद में जो है वो कायरन पोलार्ड, जो कराची किंग के प्लेयर थे, उन्होंने प्रमोट किया। और आपने देखा होगा कि शोएब मलिक की शर्ट पर भी ये लिखा हुआ आप देख सकते हैं 1x बेट, क्योंकि कुछ लोगों को इस चीज़ से बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता कि वो हलाल चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं या हराम चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं, बस उनको सिर्फ पैसे से मतलब होता है। और यही मामला हुआ पीसीबी के अंदर। जो हमारे लोग बैठे हैं, जो पुराने ब्यूरोक्रेट बैठे हैं, आपको याद होगा कि मोहसिन नकवी तो अभी कुछ अरसा पहले आए हैं, ये बात काफ़ी अरसे से चल रही है। जो पुराने ब्यूरोक्रेट पीसीबी के अंदर बैठे हैं, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता,
لیکن ان لوگوں نے بھی بابر اعظم کو دوبارہ ورلڈ کپ سے پہلے اسی لیے کپتان بنایا، اسی امید سے کپتان بنایا تھا بابر اعظم کو کہ بابر اعظم جو ہے جوئے کی کمپنی کو پروموٹ کریں گے۔ 1x بیٹ جو کمپنی ہے، جوئے کی جو کمپنی ہے، اس نے پی سی بی کو بھی آفر کی تھی۔ اب آفر کتنی بڑی تھی میں آپ کو بتاتا ہوں، آفر تھی 200 کروڑ روپے کی کہ اگلے 3 یا 4 سالوں میں آپ ہماری کمپنی کو پروموٹ کریں، جو جوئے کی کمپنی ہے، اپنے کھلاڑیوں کی شرٹوں پر جو ہے وہ ہمارا لوگو چھپوائیں 1x بیٹ کا۔ اس کے بعد جو ہے اس کے بدلے میں 200 کروڑ کی ڈیل ہوئی تھی، لیکن بابر اعظم نے صاف منع کر دیا، اور وہ کمپنی چاہتی تھی کہ بابر اعظم اگر منع کرتا ہے تو پھر یہ ڈیل بالکل نہیں ہوگی، تو جس کی وجہ سے بابر اعظم نے منع کر دیا پی سی بی کو کہ میں اس طرح کی چیز کو ہرگز پروموٹ نہیں کروں گا۔ اس کے بعد کیا ہوا، اس کے بعد لڑائیاں بڑھنا شروع ہوگی۔ بابر اعظم کو دوبارہ کپتان بھی اس لیے بنایا گیا تھا کہ وہ اس کمپنی کو پروموٹ کریں، شاید وہ اس کمپنی کو پروموٹ کر دیں، لیکن بابر اعظم نے صاف انکار کر دیا کہ کسی 2 نمبر کام کو بھی میں پروموٹ نہیں کروں گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ رضوان نے بھی منع کیا تھا کہ میں جوئے کا لوگو اپنی شرٹ پر نہیں لگاؤں گا کسی بھی قیمت پر۔ تو یہ بہت ہی زبردست کام تھا جس کی وجہ سے پی سی بی کو 200 کروڑ کا نقصان ہوا۔ اس میں 25 کروڑ بابر کو ملنے تھے، 10 کروڑ رضوان کو ملنے تھے الگ سے، اور باقی سارا پیسہ پی سی بی کے کھاتے میں جانا تھا۔ لیکن پی سی بی کو کوئی فرق نہیں پڑتا کوئی حلال کا کام پروموٹ ہو رہا ہے یا کوئی حرام کا کام پروموٹ ہو رہا ہے، ان کو صرف پیسے سے مطلب ہے، جس کی وجہ سے بابر اعظم کو جو ہے وہ غصہ نکالا گیا بابر اعظم کے اوپر۔ پرفارمنس تو صرف ایک بہانہ تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پوری دنیا سے ٹویٹس آئے کہ کوئی بھی اپنے گریٹ پلیئر کو، اپنے بڑے پلیئر کو اس طرح سے ذلیل کر کے نہیں نکالتا، حالانکہ ہمارے سورسز یہ بھی بتا رہے ہیں کہ بابر اعظم کو یہاں تک بھی نہیں کہا گیا کہ آپ ریسٹ لے لیں۔ اگر بابر اعظم کو یہ کہا جاتا تو شاید بابر اعظم ریسٹ لیتے اور عزت سے جو ہے وہ کچھ میچوں کے لیے ریسٹ لے لیتے۔ مسئلہ یہ ہے کہ بابر اعظم کو ذلیل کر کے نکالنا تھا۔ آپ نے انڈیا کے بھی سنا ہوگا کہ بابر اعظم کو جس طرح ذلیل کر کے نکالا، انہوں نے ذلیل کا ورڈ یوز کیا بابر اعظم کے لیے کہ بابر اعظم کو ذلیل کر کے پی سی بی نے جو ہے وہ نکالا پاکستانی ٹیم سے۔ یہ بابر اعظم کے لیے بہت ہی ذلت کا مقام ہے جو بابر اعظم کو نکالا۔ تو اب جو ہے وہ یہی مین ریزن ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، جس طرح بابر اعظم کو ٹیم سے نکالا۔ اب دورہ آسٹریلیا کے حوالے سے عاقب جاوید کا بھی نام آ رہا ہے کہ عاقب جاوید صاحب نے جی بابر اعظم کو نکال دیا۔ عاقب جاوید صرف ایک فیس ہے، آگے پیچھے جو لوگ کارروائی ڈال رہے ہیں ان کی یہ کارروائی ہے بابر اعظم کو ٹیم سے باہر نکالنا۔ اور اب اگلا جو بندہ ہے وہ سائم ایوب کو آپ نے دیکھا ہوگا کافی زیادہ پروموٹ کیا جا رہا ہے پی سی بی کی جانب سے، اور وہ کافی زیادہ لائم لائٹ میں ہیں، ان کی فین فالوئنگ بھی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے ان کی نو لک شاٹ کی وجہ سے۔ تو اب اگلا جو چھرا ہے وہ سائم ایوب کو پہ چلے گا۔ جوئے کی کمپنی کو شاید آنے والے دنوں میں سائم ایوب پروموٹ کرتے ہوئے دکھائیں گے، اور آپ کو شاید یہ بھی سرپرائز مل سکتا ہے۔ آپ نے سرپرائز نہیں ہونا کہ اگر رضوان پاکستان ٹیم کے کپتان نہیں بنتے، کیونکہ اس بندے کو کپتانی دی جائے گی اب پاکستان کرکٹ کی، جو کہ اس جوئے کی کمپنی کو پروموٹ کرے گا، تو شاید رضوان کپتانی نہ لیں۔ تو اب بابر اعظم کا جو آسٹریلیا والا دورہ ہے اس میں بھی بابر اعظم کے حوالے سے خبر یہ آ رہی ہے کہ T20 کے اندر بابر اعظم کو ریسٹ کروایا جا سکتا ہے، بلکہ ریسٹ تو صرف ایک ورڈ ہوتا ہے، اصل جو ہے وہ ڈراپ کرنا ہے بابر اعظم کو T20۔ شاید ون ڈے سے بھی بابر اعظم کو ڈراپ کر دیا جائے، اسی وجہ سے بابر اعظم کے اوپر غصہ نکالنے کی وجہ سے کہ بابر اعظم شاید لائن پر آ جائیں، لیکن بابر اعظم اس طرح کے حرام اور جوئے کے کام کو بالکل بھی پروموٹ نہیں کریں گے، اور ہم بھی بابر اعظم کے ساتھ کھڑے ہیں اس حوالے سے۔ فخر زمان نے بالکل صحیح ٹویٹ کیا کہ کوہلی کو جس طرح انہوں نے 2-3 سال آؤٹ آف فارم ہونے کے باوجود ٹیم کے اندر رکھا، آپ کو بھی بابر اعظم کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن خیر غلط ڈراپ کیا یا صحیح ڈراپ کیا اس ڈیبیٹ میں ہم نہیں جاتے۔ مسئلہ یہ ہے جس وجہ سے انہوں نے جو ڈرامے بازی کر کے ڈراپ کیا گیا یہ بابر اعظم کے لیے غلط ہے، بالکل بابر اعظم کے خلاف یہ ایک سازش ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر بابر اعظم کے ساتھ آپ بھی کھڑے ہیں میری طرح تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر مسئلہ پرفارمنس کا ہوتا تو پھر بھی ہم بابر اعظم کو شاید سپورٹ نہ کرتے، لیکن جس طرح بابر اعظم کو ذلیل کر کے نکالا گیا ہے اب ہماری بھی پوری سپورٹ بابر اعظم کے ساتھ ہے،
اور آپ کو بہت کم صحافی اب بولتے ہوئے دکھائی دیں گے، کیونکہ سب کا منہ پی سی بی نے بند کر دیا. کوئی ایک دو لوگ ہی اس ٹاپک پر آپ کو بات کرتے ہوئے دکھائی دیں گے. تو امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو شیئر کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.